लगातार रखिए। और इसी बीच एक बहुत बड़ी खबर आपको बता दें, खामेनी की मौत पर पहलवी का बयान सामने आया है। आजादी का वक्त अब नजदीक है, ये कहना है पहलवी का। बड़ी ही खौफनाक सूरत हाल है, जिसका खतरा था वही हुआ। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि ये कहा जा रहा है कि आयतुल्लाह खामनाई जो सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, ही इज डेड। ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी है। हदफ पाकिस्तान है, अगला हदफ पाकिस्तान है, अगला हदफ पाकिस्तान है। ये तो गलत बात। ईरान ने जो दुबई में कुछ बारिश की है ड्रोनों की, कामिकाज़ी ड्रोनों की, और दुबई में भी वहां पे किसी एक जगह पे एक पाकिस्तानी की शहादत की इतलात। पाकिस्तान एक बहुत डिफिकल्ट पोजीशन में है। जब अफगान तालिबान की तरफ से अटैक पाकिस्तान पर अटैक हुआ, पाकिस्तान के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि अगर प्रो इजराइल या प्रो इंडिया या फॉर दैट मैटर इस तरह की हुकूमत आती है तो उसके लिए पाकिस्तान और ज्यादा इनसिक्योर हो जाएगा। देखें, इंडिया और इजराइल का टारगेट पाकिस्तान है, ये याद रखें। अमेरिकन डिप्लोमेसी, अमेरिकन सूरत हाल मुख्तलिफ होती है। अमेरिका और इसराइल की नीयतों पे तवज्जो दो, ये आलम इस्लाम के लिए वार्निंग है, और मेरा ख्याल है ये लास्ट वार्निंग है या सेकंड लास्ट पूरे आलम इस्लाम के लिए, याद रखना। मैं वैसी एक पाकिस्तानी जब सोचता हूं तो 909 किलोमीटर का जो बॉर्डर ईरान के साथ है वो क्या हो, एक जंग हम दूसरी साइड पे 1600 किलोमीटर के बॉर्डर के ऊपर अपने पठान भाइयों के साथ लड़ रहे हैं। और तीसरा ईस्टर्न जो बॉर्डर है वहां पे खानपुर के पास मिलिट्री इकट्ठी हो चुकी है, राफेल तैयारे भी ले गए हैं, और मेरे आरएसएस के मेहरबान, बीजेपी के मेहरबान मुसलसल जो वो एक्सरसाइजेस कर रहे हैं हवा में, कहते हैं जाके अफगान भाइयों को जाके उनकी मदद की जाए। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। ईरान से निर्वासित है पहलवी और उन्होंने कह दिया है कि अब वक्त आ चुका है। ये बहुत बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। अब चूंकि रिएक्शंस भी यहाँ पर लगातार सामने आ रहे हैं, आजादी का वक्त नजदीक है। ईरान से निर्वासित है पहलवी, जिनका बयान इस वक्त सामने आ रहा है। और आपको ये भी बता दें कि पहलवी जो है वो दरअसल ईरान का शाही खानदान यहाँ पर बताया जा रहा था। और एक और बड़ी खबर जंग को लेकर, अब इराक से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मिल रही है। इराक में खामेनी की मौत पर शोक मनाया जा रहा है। ये ब्रेकिंग न्यूज है, 3 दिन का राजकीय शोक जिसका ऐलान इस वक्त इराक में भी कर दिया गया है। जंग को लेकर देखिए इराक से भी एक खबर मिल रही है। ईरान की तरफ से दहशतगर्दी मजीद बढ़ेगी, रिफ्यूजीज का एक फ्लड आएगा और महंगाई आसमान को छुएगी। अकॉर्डिंग टू द आपके सर्वे के मुताबिक इस वक्त भी पाकिस्तान के अंदर 3 करोड़ से ज्यादा लोग ऐसे हैं जिनकी माहाना इनकम 8,000 रुपया है। वो कहां जाएंगे? हमें आज सोचना चाहिए, लम्हा फिक्रिया है तमाम मुस्लिम कंट्रीज को, क्या कि वो एक को टारगेट बना रहे हैं। पहले उसने पैलेस्टाइन को बनाया, उससे पहले देखिए तो यमन को बनाया, शाम को बनाया, सीरिया को बनाया, फिर अब ईरान की बारी है, ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी है। और इसराइल ने भी ये कह रखा है कि ईरान के बाद हमारा जो टारगेट मेन प्रायोरिटी पे है वो पाकिस्तान। ये सारी चीजें जा रही है थर्ड वर्ल्ड वार की तरफ। तो मैं कहूंगा कि OIC ब्लॉक, सोवियत ब्लॉक और यूरोपियन ब्लॉक, अमेरिका को, सलामती कौंसिल को, सबको अनबाइस्ड होकर इस केस को देखना चाहिए। देखिए, पहली बात तो ये है कि मेरे ख्याल में हमें कुदरती एक जबरदस्त किस्म का मौका है कि ये जो OIC है, ये जो इस्लामिक उम्मा है, ये जो मुल्क हैं हमारे इर्द गिर्द और भी जगह जिधर भी हैं वो, ये अगर एक दफे इकट्ठा हो जाए और हो सकते हैं, ये एक इतना बड़ा जबरदस्त शील्ड हो सकता है। ये मेरे ख्याल में अगर हम ये ना करें तो अकेले बट के हमारे दुश्मन हमें खत्म कर सकते हैं। और बटना जो है, डिवाइड होना जो है, जो हम हो गए हैं सैडली, आजकल जो हो रहा है आप देख सकते हैं कि हम बट गए हैं। ये पूरा जंग इसलिए हो रहा है कि ईरान को कभी भी न्यूक्लियर पावर नहीं बनने देंगे। मगर आप मत समझिए कि ये जो हम इनके ईरान
ایران کے جو دشمن ہیں جو ہمارے بھی دشمن ہیں, آپ مت سمجھے 2 منٹ کے لیے کہ یہ باز آ جائیں گے. یہ ان کو پتا ہے کہ اگر انہوں نے اس وقت کا یہ ایڈوانٹیج جو ہے استعمال نہیں کیا, ایک سپر پاور ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, تو پھر ایسا موقع پھر نہیں آئے گا. اسرائیل کے اوپر تو میرے خیال میں رینا کوئی انفارچونیٹلی انٹرنیشنل لا اپلائی ہی نہیں کرتا. انہوں نے تو پچھلے 2.5 سال سے جو ایک ایکٹیو جینوسائیڈ, آن گوئنگ جینوسائیڈ ہے وہ جو چل رہی ہے, تو اس سے صاف نظر آ گیا کہ نہ صرف یہ کہ دنیا اس کو روکنا نہیں چاہتی بلکہ ان کے ساتھ ہے. جس طرح آج امریکہ نے ان کا ساتھ دیا ہے. ہمارے لیے جو مسئلہ ہے, ایک طرف ہم افغانستان کے ساتھ انگیجڈ ہیں, دوسری طرف ہمارا بارڈر جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہے, تیسری طرف اگر ایران کے ادھر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, کوئی ڈیسٹیبلائزیشن ہوتی ہے یا کوئی کل کو فورسفل رجیم چینج بھی ہو جائے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پر ایک پرو اسرائیل گورنمنٹ آ کر بیٹھ جاتی ہے, پرو اسرائیل رجیم. وہ انڈیا اور اسرائیل کا جو نیکسس ہے, دیکھیں یہ جو مودی کا ابھی کا ٹور تھا جو اسرائیل کا لینا, وہ آپ کسی خام خیالی میں نہ رہیں. اسے بالکل پتا تھا کہ ایران پر حملہ بھی ہونے والا ہے, ٹائمنگ اور ایک آن گوئنگ جینوسائیڈ بھی چل رہی تھی. اس کے باوجود وہ جو ادھر گیا, پہلے بھی اسرائیل انڈیا کے تعلقات بہت اچھے ہیں, لیکن یہ ایک میسیجنگ تھی, اور یہ میسیجنگ ایران اور پاکستان کے حوالے سے بھی تھی. بیسکلی جو بلوچستان کے اندر ڈیسٹیبلائزیشن BLA کے تھرو جو کی جا رہی ہے, اس کے اندر انڈیا کا ہاتھ تو ہے, لیکن اگر آپ دیکھیں کہ جو وہ میموری اور اس کے اندر جب انہوں نے جو سیپریٹسٹ نے جو لکھے ہیں, کس طرح کی باتیں لکھی ہیں جو بلوچ سیپریٹسٹ ہمارے, وہ بیسکلی بات ہی اسرائیلی پلانس کی کر رہے ہیں اور جو انڈین پلانس کی کر رہے ہیں, یعنی کہ ایران کی آرگنائزیشن اور پاکستان کے جو ہے وہ خدا نخواستہ اس طرح کی چیز. تو خیر آبویسلی یہ آسان تو بالکل نہیں ہے اور یہ ایسا ہوگا بھی نہیں, لیکن عزائم کی میں بات کر رہی ہوں کہ انڈیا اسرائیل کی جو نیکسس ہے ان کے عزائم کیا ہیں. وہ ایران کے اوپر آ کر وہ پاکستان کو بھی اس کے تھرو ڈیسٹیبلائز کریں گے. تو یہ پورے کے پورے میں کہوں گی کہ ویسٹ ایشیا ہو, ساؤتھ ایشیا ہو, مڈل ایسٹرن ریجن ہو, گلف کنٹریز, یہ پورا کا پورا خطہ اس ایک جنگ جو ہے اگر یہ دیر تک چلی تو یہ اس کو ڈیسٹیبلائز کرے گی, اور یہ بڑے خطرناک اس کے لیے نتائج ہوں گے لینا دنیا کے لیے. پاکستان کے لیے یہ بڑی ایک پرابلمٹک سی سچویشن بنی ہوئی ہے کہ پاکستان نے کیا کرنا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے امریکہ کی ناراضگی مول نہیں لینا چاہتا. ناراضگی تو دور کی بات ہے, ہم تو ہر وقت اس کو خوش رکھنے کے لیے دن رات بوٹ پالشنگ کر رہے ہیں, ہر بات اس کی مان رہے ہیں, اس کے ہر منصوبے کا حصہ بنتے چلے جا رہے ہیں. تو وہاں پر اگر امریکہ اور اسرائیل مل کر ایران کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں تو پاکستان کس منہ سے ظاہر ہے کہ امریکہ کی مذمت کرے گا. اگر پاکستان امریکہ کی مذمت کرے گا تو ظاہری سی بات ہے آگے سے ڈونلڈ ٹرمپ پھر ان کو بھی آنکھیں دکھائے گا. تو اب پاکستان کے لیے ایک بہت عجیب سچویشن ہے کہ کیا وہ ایران کے ساتھ کھڑا ہو, ان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرے, انہیں سپورٹ کرے, یا پھر وہ امریکہ کی مذمت کرے. تو ابھی جو پہلی سٹیٹمنٹ آئی ہے شہباز شریف صاحب کی سارا دن گزرنے کے بعد, تو اس میں تو انہوں نے ایک پھسپھسی سی مذمت کی ہے. انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ ہم ایران پر حملوں کی مذمت کرتے ہیں, لیکن یہ نہیں کہا کہ ہم اسرائیل یا امریکہ کی مذمت کرتے ہیں کہ انہوں نے ایران کے اوپر جو ہے یہ اٹیک کیوں کیا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ ہم جو ایران کی طرف سے باقی مسلم کنٹریز ہیں ان کے اوپر جو یہ اڈوں پر حملے کیے گئے ہیں اس کی بھی ہم شدید مذمت کرتے ہیں اور ان ممالک کے ساتھ سولیڈیرٹی کے لیے کھڑے ہیں, ان سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں. تو یہ اب شہباز شریف صاحب کی مذمت آئی ہے. اس میں کوئی نام نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ, نیتن یاہو, امریکہ, اسرائیل وہ کیا کر رہے ہیں, کیوں انہوں نے اٹیک کیا, کوئی ان کو ایسی بات یاد نہیں ہے. یہ جو کمینہ پن ہمیں نظر آ رہا ہے نا, جس میں ہمارے اردلی بھی شامل ہیں اور کچھ مسلمان ممالک بھی, اس کے پیچھے ایک وجہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ اگر امریکہ اور اسرائیل اس بار اس جنگ میں رجیم چینج کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں اور یہ جنگ بغیر ایران کو ختم کیے ختم ہو جاتی ہے, تو اس کے بعد ایران لازماً ایٹمی ہتھیار بنا لے گا. کیونکہ اس جنگ سے بڑا کیا کر لیں گے بتائیں, سوائے اس کے کہ ایٹمی حملہ کر دے اسرائیل, اس سے بڑا اور کچھ نہیں کر سکتے وہ. اس کے بعد ایران کا ڈر خوف ختم ہو جائے گا. ویسے بھی انہوں نے ڈر اور خوف کا مظاہرہ نہیں کیا, لیکن وہ بالکل ختم ہو جائے گا کہ اگر ہم نے ایٹمی ہتھیار بنا لی تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. پھر ایران کو پتا ہوگا یار سب سے بڑی جنگ تو کر چکے ہیں, اس سے بڑا کیا کریں گے. پھر ایران ایٹمی ہتھیار بنائے گا. اس سے سب کو ڈر لگتا ہے انکلوڈنگ ہمارے اردلیوں کے. تو عرب ممالک بھی نہیں چاہتے ایران بنائے ہتھیار, ہمارے والے بھی نہیں چاہتے کہ ایران بنائے ہتھیار. اس لیے اندر خانے سب کمینی خوشی کا مظاہرہ کریں گے اگر وہاں رجیم چینج ہو جاتا ہے. اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس ٹائم دجال کے لشکر میں یہ شامل ہو کے امت کی تباہی میں پاکستان اپنا کردار ادا کر رہا ہے. میں آج آپ کو یہ پیشن گوئی کرتا ہوں, یہ ویڈیو شاید ریکارڈ کا حصہ رہے گی اگر دنیا تب تک ڈسٹروائے نہ ہوگی, اور آنے والی نسلیں دیکھیں گی یہ کلپ اگر آپ نے کاٹ کے کس نے لگا دیا. ہم آج سے
200-250 साल पहले के मीर जाफर और मीर सादिक को याद करते हैं। आने वाली दुनिया आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ का नाम लिया करेगी। जो उम्मत की पीठ पे इन दोनों ने खंजर घोंपा है, ये उससे बड़ा खंजर है जो मीर जाफर और मीर सादिक ने घोंपा था। आने वाला वक्त मेरी इस बात को इंशाअल्लाह सच साबित करेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए आपके चैनल EFC.Z को। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।